अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम क्लोजिंग आवर में खुश आमदेद। मैं हूं इरफान हैदर। नाजरीन, तहरीक इंसाफ की जानिब से जब 3 साल मुकम्मल हुए बानी पीटीआई को जेल के अंदर, तो 5 अगस्त को एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है और ऐलान ये है कि इस्लामाबाद का रुख किया जाएगा। लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया है सुहेल आफरीदी वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से। जब ये ऐलान हुआ तो उसके बाद अलीमा खान साहिबा ने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उनका ये कहना था कि इतना लंबा वक्त देने की क्या ज़रूरत थी। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि क्या मजीद इमरान खान साहब 2 महीने जेल में रहेंगे, इसका मतलब ये है। तो इस डेडलाइन को देने में इतना आगे क्यों, इस डेडलाइन को या इस लॉन्ग मार्च के ऐलान को आगे क्यों बढ़ाया गया, इस पे हम बात करेंगे। साथ साथ शफी जान जो इस वक्त तर्जुमान है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, उन्होंने कल एक इंकशाफ किया। उनका कहना है कि शहबाज गिल साहब जो इस वक्त मुल्क से बैरून मुल्क मुकीम है या नहीं है, उन्होंने बानी पीटीआई के 2 फ़ोन ना सिर्फ चुराए थे बल्कि उनके बदले उन्हें एक बग फ़ोन दिया गया था जिससे वो रिकॉर्डिंग करना चाहते थे। और ये भी साथ साथ इंकशाफ किया कि बानी पीटीआई ने उन्हें अपने घर में बंद करके रखा हुआ था और इवन जब वो कैद में गए, गिरफ्तार हुए, तो उससे पहले उन्हें निकाल दिया गया था, यानी पार्टी से निकाल दिया गया था। ये इंकशाफ सामने आया है, इस पे भी बात करेंगे। सीनियर रहनुमाए तहरीक इंसाफ के किसी तारुफ के मोहताज नहीं, फिरदौस शमीम नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आप खैरियत से हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, आपसे इस हवाले से हम सवाल का जवाब देंगे। सोबिया शाहिद साहिबा मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, आप खैबर पख्तूनख्वा की एमपी हैं, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। सोबिया साहिबा बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। फिरदौस साहब, ये 2 महीने की जो गैप है, 27 सितंबर ऐलान किया गया, तकरीबन 2 महीने हम कह सकते हैं, तो ये इतनी बड़ी डेडलाइन तैयारी करना थी लॉन्ग मार्च के लिए, कोई और वजूहत है? मौसम थोड़ा बेहतर हो जाए, गर्मी बहुत ज्यादा है खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर, क्या वजूहत सामने आई? ये देखिए, ये बात तो तय हो गई थी कि जलसे में लॉन्ग मार्च की तारीख दी जाएगी जी। और एग्जैक्टली क्या तारीख थी? मेरे ख्याल से जो बात तय हुई थी वो 7 सितंबर की हुई थी। अच्छा। और ये 27 की जो बात है, ये सीएम साहब से मेरी बात नहीं हो सकी तारीख अनाउंस करने के बाद। तो मैं समझता हूँ इस चीज को, वो कहते हैं ना, स्ट्रॉन्ग इन अ टी कप। मेन चीज ये है कि इमरान खान साहब को रिहा करने के लिए तहरीक इंसाफ ने दोबारा ये कहा है कि हम निकलेंगे और ये जानते हुए निकलेंगे कि हमें गोलियों का सामना करना पड़ेगा और हमारे साथ फिर वही होगा जो 26 नवंबर को हुआ या टीएलपी के साथ 14 अक्टूबर को हुआ। ये जज्बा और इस वक्त पार्टी इसी तरह देखती है कि ये पार्टी के लिए भी मेक और ब्रेक सिचुएशन है। हो सकता है इस मूवमेंट की नाकामी के बाद पीटीआई के इतने लोग मारे जाएं कि नामो निशान न रहे। अच्छा, तो आप इस तैयारी से जा रहे हैं, आपको लगता है कि लोग मारे भी जा सकते हैं और इतना बड़ा आप मजमा लेके जाएंगे? मैं कभी नहीं मानने के, मैं तो इस बात पे यकीन रखता हूं कि एक कतरा खून का नहीं बहना चाहिए। ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ जो रवैया रखा गया है, चाहे वो आजाद जम्मू कश्मीर हो, चाहे वो टीएलपी हो और चाहे वो हमारे हुकूमती लोग हों, वो कहते हैं कि वो हमें ऐसा सबक सिखाएंगे कि हमारी पुश्तें याद रखेंगी। अच्छा। कल से मैं 3-4 प्रोग्राम में यही सुनता रहा हूँ। इसके बजाय कहने के कि एहतजाज सबका हक है, पुरअमन एहतजाज करें, हम आपसे वादा कर रहे हैं। एहतजाज में थोड़ा सा फिरदौस साहब, आप काबिल एहतराम है और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं, लेकिन एहतजाज और वायलेंस, ये थोड़ी सी इसमें बारीक सी वारदात होती है। नो वायलेंस सर, देयर वाज नेवर एनी वायलेंस। और मैं इस बात को हम डिनाई भी करते हैं। और देखिए, बात ये दोहरा मेयार कभी भी किसी मुल्क में अच्छा नहीं होता। वायलेंस जो करे सजा होनी चाहिए, करप्शन जो करे सजा होनी चाहिए, बिला तफरीक होनी चाहिए। ये नहीं कि मेरे साथ हो जाए तो उसके साथ उसके ऊपर 7 कत्ल माफ हो जाए, और अगर मेरे मुखालिफ खड़ा हो जाए
तो उसको जो है ऐसी करार वाकई सजा दी जाए कि उसकी पुश्तें याद रखें। आपने थोड़ा मैं आपने अच्छी अभी बात नहीं। अभी मजहबी एक जमात का हवाला दिया कि उन पे आज़ाद कश्मीर का आपने बात की, फिर कहा कि हमारे ऊपर भी हुआ। इसी मजहबी जमात ने एहतजाज किया था, उस वक्त 13 लोग इनके जीटी रोड पर कत्ल कर दिए गए थे, हुकूमत आपकी थी। तो मसला ये होता है कि जो भी अपोजिशन में आता है फिर उस वक्त उसे याद आता है कि एहतजाज सबका हक है। जब आप हुकूमत में थे आप भी इजाजत नहीं देते थे उस मजहबी जमात को। अच्छा, एक मिनट इरफान हैदर साहब, जी, बिलावल भुट्टो कितनी दफा आए हमारे दौर में लॉन्ग मार्च लेके? मरियम नवाज आई, मौलाना फजलुर रहमान आए 2 दफा। हमने तो किसी सबको बुलाया, सबको वेलकम किया, उसका जिक्र क्यों नहीं करते? मैं ये आप कहूं, उसका जिक्र क्यों नहीं करते? बात सारी है कि ये नहीं कहा हमने कि अगर हम कानून अपने हाथ में लें, हम तशद्दुद करें तो हुकूमत जो है वो कुछ ना करे। हाँ, हुकूमत पहले पहल नहीं कर सकती। लेकिन अगर हुकूमत आपको कहे कि आप ये सेफ एरिया है, आप यहाँ पे जलसा जुलूस करना है, एहतजाज करना है, जो भी करना है, आप हसास एरिया में जो डी चौक जहाँ सिफारत खाने मौजूद हैं, जहाँ मुख्तलिफ गैर मुल्की, ये हमें इस पे कोई इतराज भी नहीं होगा। एक देना इजाजत, हमें तो इजाजत ही नहीं दे रहे। सर हम 26 3 साल नवंबर को से दिया ये- गया था ना, एक जगह आप मुख्तस की गई थी, आपको ऑफर की गई किसको? थी 26 नवंबर को। 26 नवंबर की छोड़िए, 26 नवंबर को जो ऑफर हुई थी, तय हुई थी, 26 नवंबर की तारीख में बहुत सारी चीजें थी। जी, 26 नवंबर में जो उसके पीछे मुहर्रिकात हैं अभी भी आपके सामने आ गए हैं। मैं इस वक्त उनका जिक्र नहीं करना चाहता कि मेरा लीडर की रिहाई उस पे मुंसलिक है। अच्छा, कि उस वक्त भी तो बात चल रही थी कि इमरान खान रिहा कर दिए जाएंगे। जी, तो जो भी है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग थी, क्या थी, जो भी वजह थी, वो बाजार तो यही नजर आता है ना सर। एक चीज इरफान साहब, जी जी, एक बात समझ लीजिए, चाहे पीटीआई ने कुछ भी कहा किया, हाँ, पीटीआई 4 दिन से सड़क पे थी, ठीक है, पीटीआई 24 को निकली थी। ये जो रात को ऑपरेशन हुआ था जिसमें इतनी गाड़ियां जला दी गई, 7,000 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट किया गया, ये सारी चीजें की गई, इतनी एफआईआर कटी थी, इतने लोगों को जेल में लेके गए थे। अगर इसको आप जस्टिफाई कर सकते हैं तो कीजिए, हम तो नहीं कह रहे, हम डिफेंड ही नहीं करते। हम ये जानते हैं पाकिस्तान के अवाम में आज भी इमरान खान की मकबूलियत और जिधर ये मुल्क खड़ा है उसके लिए जरूरी है कि माजी को एक साइड पे रख के मुस्तकबिल के अंदर इस मुल्क की फलाह की बात की जाए। ठीक है, ठीक है। ये बातें, ये दो चीजों को फिरदौस साहब एक साथ आप बयान करते हैं ना, तो मैसेज जो खान साहब की आप कह रहे हैं मकबूलियत के हवाले से, मैं टीवी पे बैठ के आपको ये कह रहा हूं कि अब भी उन जितनी मकबूलियत किसी सियासतदान की पाकिस्तान में नहीं है, गो के वो 3 साल से जेल में है। लेकिन साथ साथ आपको ये भी कहना चाहिए कि जो भी 9 मई में जो कुछ हुआ वो गलत हुआ। जो हमारे 26 नवंबर में अगर नहीं, मैं देखिए, आप जितनी दफा हमसे ये बात कहेंगे, हाँ, हमारी पार्टी का स्टैंड बड़ा क्लियर है कि वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। बस ये वो बात है ना जिसकी वजह से फिर हम आपकी ये बात नहीं मान सकते ना। हमें वहां कोई एक शख्स एजेंसी का नजर नहीं आया, जो भी थे वो आपके कारकुन थे। सीसीटीवी फुटेज तक दिखा दी गई है, अदालत में दिखा दी गई है, यूट्यूब के ऊपर मौजूद है, आप जाकर देख सकते हैं। अरे इरफान साहब, जी साहब, आपके जो चैनल्स के हकीकत है कि अनकट किसी एक कैमरे की 2 घंटे की दिखा दीजिए, जितने कैमरे लगे हुए थे कोर कमांडर के घर के तरफ, या वो जिधर हवाई जहाज खड़ा था, या फौज, ये कट क्यों दिखाया जाता है? वो कैमरे की फुटेज देना पूरी कि ये है अनकट फुटेज, लम्हा ब लम्हा। आपकी पार्टी का आपकी पार्टी का मौक़िफ़ है, आपकी पार्टी का मौक़िफ़ है, और आप जो भी मौक़िफ़ दें जाहिर है वो हम चलाने के पाबंद है। लेकिन मैं कन्विंस्ड हूं इस चीज पे कि ये सिर्फ यहां तक नहीं था कि कारकुन वहां जाकर बिफर गए या आपके कंट्रोल से बात, प्री प्लान था कि ये करना है, और उसमें बाकायदा जस्टिफिकेशन सिर्फ इतनी मिलती है कि वो हुआ ये था वहां पे।
دیکھیں ایک منٹ, آپ نے فیصلہ دے دیا یا جن نے فیصلہ دینا تھا, ایک عدالت اور بھی تھی عوام کی. جی اب آپ کہہ دیجیے کہ 8 فروری کو بھی پی ٹی آئی الیکشن ہار گئی تھی. نہیں میں یہ نہیں کہتا الیکشن فیئر اور ہوئی 8 نہیں, فروری میں تو کی ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ الیکشن فیئر نہیں ہوئے. کہہ رہا ہوں نا, ایک منٹ مکمل کرنے دیجیے. جی اگر عوام کے سامنے دونوں باتیں رکھی گئیں, پی ٹی آئی کا بھی نظریہ پاکستان کے لوگ محب وطن ہیں, پاکستان کے لوگ کبھی بھی ایسی جماعت کو سپورٹ نہیں کریں گے جس کے بارے میں انہیں یہ خیال ہو جائے کہ یہ پاکستان دشمن ہے یا پاکستان کے خلاف سازش کرتی ہے. میں اپنے آپ کو محب وطن ہوں, سمجھتا ہوں, آخری دم تک انشاءاللہ رہوں گا, اور میں کبھی اس بات کی اجازت کسی کو بھی نہیں دوں گا کہ میرے ملک پہ کوئی آنچ آئے. چلے یہ تو کہا جا سکتا ہے نا آپ کی قیادت کے جو ہمارے کارکن گھسے توڑ پھوڑ کی, انہوں نے غلط کیا اور وہ سزا کے مستحق ہیں. جی دیکھیں ایک چیز, یہ میں نہیں, یہ خود عمران خان صاحب کہہ چکے کہ اگر ہماری انہوں نے میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں نا عرفان صاحب, اس پہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. جی چاہے غلط فہمی میں گھسے, چاہے وہ اپنی مرضی سے گھسے, اندر کے جتنی توڑ پھاڑ کی ہے وہ سزا کا مستحق ہے. مجھے تو کبھی بالکل, بس یہ کلیئر ہو گیا. یہ صوبیہ شاہد صاحبہ, آپ کافی دیر سے گفتگو سن رہی ہیں. ایک دفعہ پھر اب 27 ستمبر ہے, آپ لوگوں کا امتحان. خیبر پختونخوا میں کوئی تیاریاں یا کچھ نظر آ رہا ہے؟ آپ خیبر پختونخوا اسمبلی کا حصہ ہیں, جو وہاں کی حکومت ہے, کیا پلان کیا ہے ان کے پاس, آپ کے علم میں کیا ہے, اور حکومت کے لیے آپ کے وفاق میں کتنی پریشانی ہونے والی ہے؟ جی شکریہ. سب سے پہلے تو جو بات کی گئی کہ جس نے توڑ پھوڑ کی ہے اور وہ سزا کے مستحق ہے. ٹھیک ہے عرفان بھائی, سب سے پہلے بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر یہ گولیاں برسائیں گے اور مطلب قتل اور یہ ہوں گے. یہ دراصل بات یہ ہے کہ ان کا پورا ارادہ دوبارہ ہے کہ ان لوگوں نے ملک میں انتشار پھیلانا ہے 27 ستمبر کو, کہ کفن سر پہ باندھ کے آئیں گے. جس طرح ہمارے صاحب نے کہا ہے کہ مریم نواز نے مارچ کیا, میاں نواز شریف صاحب نے مارچ کیا اور لانگ مارچ اس پہ نکلے تھے, اور ساری پارٹیاں لوگ کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب آج ہی جماعت اسلامی احتجاج کر رہی تھی ملک بھر میں, وہ بھی کرتے ہیں لیکن پرامن کرتے ہیں. آپ نے کبھی اس طرح سنا ہے؟ لیکن جو لوگ اپنے ساتھ بندوقیں لے آئے, پستولیں لائے, کلاشن کو بھی لے, اگر آپ کی اب یہ اسٹوڈیو ہے, اگر میں ادھر آ جاؤں یا کوئی بھی آ جائیں اور اس پہ توڑ پھوڑ سٹارٹ کرے اور یا جو ہے بندوقیں لے آئے, تو آپ نے اپنے بچاؤ میں پھر اس پہ گولیاں نہیں وہ کرنی, پولیس میں اس میں انوالو نہیں ہونا, پرچہ آپ نے نہیں کاٹنا, جیل میں آپ لوگوں نے اس کو نہیں بھیجنا. تو ان کے تو جلسے نہیں ہے, سیاسی احتجاج یا تحریک نہیں چلانی, ان کے تو انتشار پھیلانا ہے. ان لوگوں نے تو ملک کو آگ لگانا ہے. ان لوگوں نے تو شہداء کے مجسموں کو آگ لگایا ہے. ان لوگوں نے تو کور کمانڈر کے ہاؤس کا جو حشر نشر کیا ہے وہ آج بھی آپ دیکھیں تو تاریخ کا ایک حصہ بن گیا ہے, جو پوری دنیا میں اس کو چلایا گیا. یہ اور ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کفن سر پہ باندھ کے جائیں گے, اور یہ ان لوگوں نے تحریک نہیں چلانی, ان لوگوں نے عمران خان کو نہیں نکالنا, عمران خان کے لیے اور مسائل ان لوگوں نے کھڑے کرنے ہیں. یہ پی ٹی آئی والے چاہتے ہی نہیں ہے کہ عمران خان نکل آئے اور وہ سیاست کرے. ان لوگوں کو تو اپنی ہی جو منسٹریاں ہیں اور کرسیاں اقتداروں پہ لڑائیاں ہیں, ورنہ ہر وزیر اعلیٰ کا بھائی آ کے صوبے کو نہ چلاتا تو کس لیے بھائی آ جاتا ہے؟ اس کے پاس نہ کوئی عہدہ ہے نہ کوئی وہ ہے. تو ہر وزیر اعلیٰ کا, جتنی بھی ان کے وزیر اعلیٰ بیٹے ہیں, تو بجائے الیکٹڈ ممبر, جب ان کے ساتھ 93 الیکٹڈ ممبر ہے, ان کو کیوں یہ لوگ ان سے کیوں کام نہیں لے رہے؟ یہ اپنے بھائیوں سے کیوں کام لیتے ہیں, کس وجہ سے؟ ذرا بتائے تو صحیح نا. یہ تو صوبیہ صاحبہ الزامات ہیں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تیاری کیا ہے اس وقت خیبر پختونخوا میں آپ بیٹھی ہیں؟ دیکھیں کیا پہلے سے بڑا مجمع لے کر آ رہے ہوں؟ نہیں, ابھی جو ان کا 5 اگست کا جلسہ تھا, سب سے پہلے وہ جا کے موٹر وے کے ساتھ ایک نیرو سی جگہ ہے, بہت پتلی سی ایک چھوٹی سی جگہ ہے, کھیت ہے,
वहाँ इन लोगों ने कुर्सियां रखी। जितने इस्लामाबाद से लोग आ रहे थे, जितने जा रहे थे, वो सारे रोड, मैं भी उसी में खड़ी थी क्योंकि मैं दीर गई थी शोहदा के उसके लिए। तो वापस जब आई तो 5 बजे से उधर खड़ी थी और रात 12 बजे मैं घर पहुंची हूँ। ठीक है, ठीक है। तो मेरे जैसे ढेर सारे लोग अपनी गाड़ियों में उधर खड़े थे और वो फंस गए थे क्योंकि किसी को पता भी नहीं था कि प्रोग्राम 5 बजे है तो 6 बजे होगा, और वो जाके रात स्टार्ट जब हुआ तो वो रात के 12 बजे, क्योंकि जितने भी लोग आ रहे थे उधर फंस रहे थे। पीछे से और गाड़ियां खड़ी हो रही थी, मतलब कोई निकलने का वापसी का था ना मोटरवे पे, तो कोई रिवर्स जा ही नहीं सकता। तो वो सारे लोग खड़े थे। इन लोगों के जितने भी लोग थे, एमसीपी जहां से भी थे, चाहे वो बनू के तरफ से आए, चाहे वो दीप के तरफ से आए, चाहे वो जहां से भी आए, जितने भी सूबे में एनसीपी गाड़ी थी, सरकारिया गाड़ी थी, उन सब के इन लोगों ने प्लेट उतार के ये लोग लेकर आए थे और उधर खड़े थे। ये मैंने अपने आंखों से लेकिन देखा। एक बड़ा मजमा था, एक कामयाब जलसा था। प्लेट नहीं था, किसी गाड़ी के ऊपर नंबर प्लेट नहीं था। अच्छा, किसी गाड़ी के ऊपर नंबर प्लेट नहीं था। मैं खुद उधर खड़ी थी, मैं देख रही थी। ठीक है। वैसे तादाद के हवाले से सोबिया शाह साहबा आपने अगर देखा है तो एक कामयाब जलसा था। जितने इरफान भाई जी, जितने भी सरकारी लोग थे, जितने भी इनके पास जो भी पुलिस थे, जो भी इनके अपना सूबा तैयार, अपने डिपार्टमेंट है, 93 मेंबर्स हैं। हाँ, ठीक है, पुलिस अपनी है, कितनी सरकारी सारा कुछ इंतजामात अपने। ठीक है, सारे सेक्रेटेरिएट खाली था। हाँ, कोई भी नहीं था। जितने भी सरकारी अफसर थे अपने अपनी गाड़ियों में नंबर प्लेट उतार के सब लोग आ गए थे, जलसे में थे। तो क्यों जलसा नहीं था? तो यानी चले जैसे भी आ गए थे। सोबिया शाह साहब सुन ले अर्ज सुन ले। बाकी आगे से क्या कहा? आपके खैबर पख्तूनख्वा में मुखालिफ जमात या ओवरऑल विफाक में बदकिस्मती खैबर पख्तूनख्वा की अवाम की है। चले, वो तो अवाम ने फैसला करना है ना। आप ये तो मान रही है जैसे भी थी वो तादाद, उनका अपना सूबा, एक बड़ा जलसा था। खुले दिल से कबूल करें अगर आपको लगता है तो। 5 हजार से ज्यादा लोग नहीं थे। अच्छा, वो भी सारी सरकारी अमला के साथ। अच्छा, वो तकरीबन जो हमने वीडियोस में देखा जा रहा है, हम इधर कराची में बैठे हैं, तो वो तकरीबन एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि 10,000 से ज्यादा लोग नजर आ रहे थे। आपकी ऑब्जर्वेशन आपने? वो जगह इतनी है ही नहीं। आप आ जाए मोटरवे के साथ, ये मोटरवे के साथ ही एक खेत है, उसमें ये लोग थे। अच्छा, और ये आपके लिए विफाक में तो फिर परेशानी होने वाली है। 27 सितंबर को ये बहुत बड़ा मजमा लेकर आ गए विफाकी दारुल-हुकूमत को, तो फिर पहले की तरह आप गोली चलाएंगे, क्या करेंगे? अपने सूबे में कोई नहीं निकल आया तो वफाक कहाँ से जाएगा? अपने सूबे में ये तो कोई विफाक तैयारी नहीं कर रहा। और जो इतनी मीटिंग इनकी हुई है, ये जो 27 तारीख इन लोगों ने दिया है ना, तो इनको पता चल गया था कि 5 अगस्त को कितनी मुश्किलात से इन लोगों ने ये चंद हजार लोग जमा करा दिए। मैं जो संगम है लोगों के साथ, चले सुन ले, सवाल सुन ले। जो खैबर पख्तूनख्वा से विफाकी दार पावर होता, अगर इनके साथ लोग होते, अगर इनको अंदाजा हो जाता कि हमने किस तरह निकल आए, तो अब देखें बैरिस्टर गौहर साहब ने स्टेज के ऊपर कहा कि सारे हमारे मिनिस्टर करप्शन कर रहे हैं और सबको चाहिए कि हमें पैसे दे ताकि आगे हम उसके ऊपर भी जलसे करें। चले मैं ये जानना चाहता हूँ, मैं ये जानना चाहता हूँ, कभी भी ये सोबिया साहब मेरी आवाज आ रही है? सही बन गया है। मैं मुख्तसरन मैं ये जानना चाहता हूँ कि अगर वफाक को कोई प्रॉब्लम नहीं है इस जलसे जुलूस से या इस लॉन्ग मार्च से, तो कोई हम कंटेनर लगे हुए पिंडी में या संगम पे जहां से अटक से एंटर होते हैं, तो वहां कोई नहीं देखेंगे? हम बिल्कुल नॉर्मल है, हुकूमत के लिए कोई मसला नहीं है। देखिए, जो भी, अगर चाहे वो मैं हूँ, चाहे आप हो, चाहे पीडीआई वाला हो, जो अगर एहतजाज करे, पुरअमन करे, गमला ना तोड़े, पुरअमन तरीके से करे, हो वापस हो, तो ठीक है। लेकिन अगर वो इंतशार फैलाए, रोडों को बंद करे, जाए ना किसी ग्राउंड में बैठ जाए, किसी पार्क में बैठ जाए, भूख हड़ताल करे ये लोग। मैंने तो इसके एमपीएस नहीं देखे ना,
کہ جا کے یہ کرے, بیٹھ جائے خیبر پختونخوا میں بیٹھتے ہیں تو بھوک ہڑتال پہ ان کے ایم پی اے جو یہ کہہ رہے ہیں وہ میں ذرا فردوس صاحب سے جواب لے لوں. یہ جو کہتے ہیں کہ عشق عمران میں مر رہا ہوں, تو عشق عمران میں اپنے بھائی کو کیوں نکالا ہے, خود جا کے ذرا بھوک ہڑتال تو کرے نا, ہمیں پتہ تو چل جائے نا کہ وزیر اعلیٰ بھوک ہڑتال پہ ہے, وزیر اعلیٰ آپ زبردستی چاہتی ہیں, ان کی صحت اچھی ہے ماشاءاللہ, نوجوان ہیں, بھوک ہڑتال کروانا چاہتی ہیں ان سے, کیا مطلب؟ اگر بھوک ہڑتال دیکھیں ابھی تک اس نے کیا عمران خان کے لیے نا, اچھا احتجاج نہیں وہ کرنے تو جا رہے ہیں نا, چلو دیر آیا درست آیا, وہ کرنے تو جا رہے ہیں 27 ستمبر کو, اور اس فیصلوں کے وہ نہیں کر رہے اور احتجاجوں پہ نکال رہے ہیں نا, تو عوام کو تکلیف نہ دے, ورکر غریب کو فردوس تکلیف صاحب نہ دے, پھر آپ کی پوچھتے نہیں ہے. ہاں آپ کی جانب آؤں گا, تو کوئی کرے نا. میں کرتا ہوں آپ سے بات صوبیہ صاحبہ, میں ذرا فردوس صاحب سے یہ جان لوں. فردوس صاحب یہ جو شفیع جان نے الزام لگایا ہے کہ ماضی میں بھی یہ سنتے رہے, مختلف صحافی دعویٰ کر رہے تھے, اب تو اپنی پارٹی کا ایک ترجمان خیبر پختونخوا حکومت کا کہہ رہا ہے شہباز گل نے بانی پی ٹی آئی کے 2 موبائل چرائے تھے اور ایک بگ فون انہیں دیا تھا. یہ بھی کہتے ہیں کہ بانی نے انہیں اپنے گھر میں بند کر دیا تھا, پھر کہتے ہیں کہ پارٹی سے نکال دیا تھا. تو آپ کے دستخط سے معاملات یہ ہوتے ہیں, کون پارٹی میں آ رہا ہے جا رہا ہے, ظاہر ہے. تو ہمیں ذرا سمجھا دیجئے شہباز گل اس وقت تحریک انصاف کا حصہ ہے یا نہیں ہے, آپ کی معلومات کیا ہے؟ میرے لحاظ سے وہ ممبر ہیں. اچھا, ابھی تک میرے پاس سے شفیع جان کی کوئی کمپلینٹ نہیں آئی ہے ثبوت کے ساتھ جس میں میں ان کو کوئی شو کاز نوٹس دوں. اچھا, اگر ان کو کسی کوئی شکایت اور ان کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو وہ ضرور بات کر لیجیے. پارٹی کا ایک نظام ہے, اپنی پارٹی کے اندر جو انہی لوگوں نے ظلم کیا ہوا ہے, ہمارے تمام دفاتر بند ہیں, ارے سارے کمپیوٹر لے جائے چکے ہیں, ارے دفتروں میں لوگوں کو آنے کی اجازت نہیں ہے, اس کے باوجود یہ پارٹی چل رہی ہے. جن حالات میں ہم چلا رہے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے. چونکہ شہباز گل نے اس 5 اگست کے جلسے سے پہلے یہ کہا تھا کہ اگر تو فوراً لانگ مارچ کا اعلان کر دیں گے ٹھیک ہے, اگر ٹائم لیا گیا تو اس کا مطلب ہے یہ ٹوپی ڈرامہ, انہوں نے لفظ استعمال کیا یہ ہے. دیکھیں شہباز گل صاحب کو بھی میرے خیال سے اپنے الفاظ میں احتیاط کرنی چاہیے. ہاں, زمینی حقائق اور جس ظلم کا سامنا تحریک انصاف کے لوگ کر رہے ہیں, ابھی بھی کر رہے ہیں, کہ جو لوگ جیلوں میں ہیں, بیماری کے باوجود جیل میں ہیں, عمر سیدھا ہیں, یاسمین راشد بھی کینسر کی پیشنٹ ہیں, مجھ سے عمر میں بھی زیادہ ہیں, لیکن ان کو جیل میں رکھا ہے. آج بھی ہماری ایک ورکر انتقال کر گئی جس کو کوٹ لکھپت جیل میں رکھا گیا تھا, اور وہاں کا ظلم سہتے ہوئے وہ بیمار بھی ہو گئی اور پھر انتقال فرما گئی. یہ عدالت جموں کشمیر میں جو ہو رہا ہے اس میں پی ٹی آئی ہے, لیکن پی ٹی آئی اسے سپورٹ تو کر رہی ہے نا دبانی. ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ راولہ کوٹ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو زمانہ بیت گیا, یہ بھی پی ٹی آئی کر رہی ہوگی. بلوچستان میں 56 سال سے ان سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا, وہاں بھی پی ٹی آئی کر رہی ہے. وہاں تو حکومت جو ہے وہ پی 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 کی ہے. خود بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ یہ سب فارم 47 کے, وہ بھی ہم کہلوا رہے ہیں. ان کو وہ پلٹ کے کہتے ہیں کہ آصف زرداری صاحب صدر بھی فارم 47 کے ہیں. میں صرف یہ, آپ کہیں اور گفتگو کر رہے ہیں, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ شہباز گل جو گفتگو کر رہے ہیں اس میں شفیع جان یہ کہہ رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی انہوں نے گھر میں بند کر دیا تھا, بگ فون دیا تھا. میرے خیال سے یہ دونوں کا کوئی ذاتی معاملہ ہے, پارٹی کی طرف سے کوئی اس قسم کا ایکشن نہیں لیا گیا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ شہباز گل کو ایک موقع دیتے ہیں, بڑی غلطیاں انہوں نے کی ہیں, وہ آئیں اور اس احتجاج جو ہے 27 ستمبر کا اسے لیڈ کریں اگر واقعی وہ پارٹی سے مخلص ہیں تو. یہ تو شہباز گل صاحب کا فیصلہ ہوگا. اچھا, ہم تو پورے پاکستان اور ہر پاکستانی کو دعوت دے رہے ہیں کہ وہ آئے, اور لوگ جو ہے بڑے ظلم و ستم کے ہوا ہے. ارشد شریف بھی ہوا ہے, عمران ریاض خان بھی ہوا ہے, قاسم سوری بھی ہوا ہے, بے تیچہ لوگ چھوڑ کے گئے ہیں, زلفی بخاری بھی گئے ہوئے ہیں. یہ ایک کے ساتھ نہیں ہے, آپ ہر کسی کے پیچھے آپ ایک داستان آپ کو مل جاتی ہے کہ کتنا ظلم ہوا ہے. جو لوگوں کو صداقت عباسی کو دیکھ لے, اور لوگوں کو دیکھ لیں جنہیں نے انٹرویو بھی دیے, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں یہ ساری چیزیں عام ہیں اور ہر جمہوری ملک میں ہوتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر اس پہ آگے بات چیت کیا کی جائے.
ٹھیک ہے، ظلم ہوتا ہے، جان بچا کے ملک سے باہر جانا چاہیے، لیکن بیانیہ جو بنایا جاتا ہے جب کوئی دوسری پارٹی کا ملک سے باہر جائے تو بھاگ گیا، دوڑ گیا، بھگوڑا، یہ اس قسم کی باتیں سنتے ہیں. جب اپنے لوگ جاتے ہیں تو ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے تحریک انصاف سے کہ نہیں، ظلم تھا، مجبوری تھی اور کوئی چارہ نہیں تحریک تھا. انصاف تو بہت خراب جماعت ہے. آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ نہیں، میں پریشان نہیں ہو رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 4 سال آپ نے بیانیہ بنایا کہ جو ملک سے چلا جاتا ہے بھگوڑا ہوتا ہے. عرفان صاحب، آپ جو بات کہہ رہے ہیں میں اپنے منہ سے کہہ دیتا ہوں. ہاں. ہمارا ارے مجھے آپ کی رائے کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے میرے نزدیک. میں عوام سے ڈائریکٹ مخاطب ہوں اور عوام جانتی ہے حقیقت. یہ سوالات، یہ اینگلنگ جو یہ خاتون کہہ رہی ہیں، میں تو جواب کے قابل بھی نہیں سمجھتا ان الزامات کے کہ جی وہاں 3000 لوگ تھے، وہاں بلائے ہوئے گورنمنٹ کے لوگ تھے. ارے بھائی، پریشانی کی بات کیا ہے؟ دو نا کھل کے ہر جگہ اجازت دو ہمیں جلسہ کرنے کی. کیوں نہیں اجازت دیتے مینار پاکستان کی؟ کیوں نہیں کراچی میں اجازت دیتے؟ یہی آدمی تھا جو عمران خان کا نامزد تھا، کراچی پہنچا تھا، سہیل آفریدی. پیپلز پارٹی والوں نے کہا کہ ہم نہیں روکیں گے. دیکھا تھا سڑکوں کا حال. اپنے پارٹی کے لوگ اب تنقید کر رہے ہیں نا، وہ کہہ رہے ہیں سہیل آفریدی کمپرومائزڈ ہے. بھی اتنے 4 لوگ تھے ایئرپورٹ پہ. میرے خیال سے آپ کو چشموں کی بھی ضرورت ہے اور ایک آپ کو میں چلے یاد دہانی کرا دیتا ہوں نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس میں کوئی پرسنل بائسنس ہے میری. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں 4 سال تحریک انصاف کے وفاقی وزراء نے کھڑے ہو کے نہیں بتایا کہ ملک سے نواز شریف صاحب اگر باہر گئے تو وہ ڈر کے بھاگ گئے ہیں یہاں سے، اور وہ بھگوڑے ہیں اور بھگوڑا کبھی ملک کے لیے کچھ نہیں کرتے. اس قسم کے الفاظ ہم سنتے رہے نا. تو اب یہی الفاظ آپ سمجھتے ہیں مناسب ہے تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے استعمال کریں؟ نہیں، وہ تو نوکری کیجئے. آپ کو آپ روتے رہیے اسی بات کو، بھی وہی ہوگا جو ماضی تھا. روتے رہیے. آپ آگے بڑھیں گے کہ نہیں بڑھیں گے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یا تو سارے بھگوڑے یا پھر سارے مجبوری میں گئے. ارے بھائی ہم نے کیا تھا، چلیے ہم نے کیا تھا، اب کیا کریں؟ اب آپ کیا تھا، آگے چلیے نا. ہاں نہیں، آگے تو اس وقت چلا جاتا ہے جب پچھلی غلطی پہ پشیمانی ہو نا. ہو رہا ہے صحیح ہو رہا ہے. ارے میں کہہ دوں جو کچھ ہو رہا ہے صحیح ہو رہا ہے. نہیں، میں تو یہ نہیں کہہ رہا جو کچھ صحیح ہو رہا ہے. میں تو یہاں کہہ رہا ہوں کہ الیکشن 2024 فیئر نہیں ہوا. بہت سارے سوالات ہیں، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. یار آپ نے بولنا ہے تو مجھے نہیں بولنا. میں خاموش ہوں. 2018 کون سا کلیئر تھا؟ پروگرام کیجئے. میں خاموش ہوں. میں انفیکٹ میوٹ کر دیتا ہوں اپنے آپ. نہیں سر، آپ میوٹ نہ کریں نا، آپ سنیں تو صحیح نا گفتگو چل کیا رہی ہے. نہیں، آپ بولنے دیں گے تو میں گفتگو کروں گا. میں سب سے زیادہ آپ سے بات ہوئی ہے اس پروگرام کے اندر. نہیں سر، آپ بات نہیں ہوئی. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ بولنے نہیں دے رہے. مسلسل بول رہے ہیں سر. جملے پہ جملہ ٹھوکتے ہیں آپ، ہر جملے پہ جملہ ٹھوکتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا انٹرویو. سر سوال کرنا تو میرا کام ہے نا. میں یہ تو نہیں کہہ رہا میری بات آپ مان لیجئے. میں یہ تو نہیں کہہ رہا نا میری بات آپ مان لیے، آپ اختلاف کریں، آپ کا حق ہے. عرفان صاحب میں جا رہا ہوں، اس سے کہ مجھے پھر انٹرویو دینا نہیں آتا. میں 72 سال کا ہو گیا ہوں، مجھے کسی اینکر سے بات کرنی نہیں آتی. آپ نے سر میں نے یہ کہا ہی نہیں ہے. آپ سوال کا جواب نہ دیں، آپ کہیں کہ نیکسٹ سوال آپ اسکپ کر دیں. سیاست ہی جب آپ مجھے آپ سے بات چیت نہیں آتی، پروگرام کنڈکٹ کرنا نہیں آتا، میں اپنا مدوہ نظر دینا نہیں آتا، مجھے کوئی غصہ نہیں آتا. سر 30 منٹ پروگرام میں 20 منٹ آپ نے گفتگو کی ہے. ابھی بھی میں نے آپ کو ٹائم نہیں دیا، تو بتا دیں میں کیا کروں. میرے گلے میں اتنی صلاحیت ہے کہ میں چیخوں. چلے اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور میں امید کرتا ہوں کہ 27 ستمبر کے احتجاج میں آپ بھی شامل ہوں گے. جی 27 ستمبر کے احتجاج میں آپ بھی شامل ہوں گے. میں کس احتجاج میں شامل نہیں تھا؟ میں آنے والے کے لیے پوچھ رہا ہوں نا. جی جب تک زندہ ہوں کوشش کروں گا کہ حق کے لیے ہمیشہ کھڑا رہوں. جدھر حق ہوگا انشاءاللہ ادھر آپ پائیں گے مجھے. نہیں بہت اچھا ہے، لیکن یہ تھوڑا سا آپ آج پہلے کبھی نہیں ہوا. ہم پہلے بھی پروگرام میں بات کرتے ہیں اور اس سے زیادہ سخت سوال کرتا ہوں. کبھی آپ مجھے اس طریقے سے بات بھی نہیں کرتے. مجھے بہت افسوس ہوا کہ آج کی گفتگو کا میں نے آپ کی ذات کے حوالے سے خدا نخواستہ کوئی میں اب اس قابل نہیں رہا نا. آپ آئندہ دیجیے گا بھی نہیں مجھے. نہیں آپ سے گفتگو کر کے ہمیں مزہ آتا ہے، اس لیے تو آپ کیونکہ سیدھی باتیں کرتے ہیں.
آپ جیسے شاندار اینکر کے پروگرام میں ارے میری میں کیا جسارت سر میں بڑا معمولی آدمی ہوں, مجھے کوئی بڑا اینکر نہیں بننا, مجھے صرف سوال کرنے کا تو حق دیں نا, سوال کرنے کا. سر آپ, میں آپ سے شکایت کیا کروں, عرفان بھائی ان کا روزانہ 3 منٹ خاموش رہ کے ایک جواب سوال سن لیجیے پھر دوسرا سنیں گے. ان کی حکومت میں خود تنقید کر رہے ہیں. خود آپ لوگ دیکھیں ہماری صوبائی اسمبلی کی سیشن اور ان کی کارروائی دیکھیں تو اس میں روزانہ اب ہم کم بولتے ہیں اور پی ٹی آئی کے ممبران خود اٹھ کے کھڑے ہو کے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے خلاف بولتے ہیں. تو اس کی جواب تو دینا. اگر یہ صحیح چل رہے ہیں ہم تو یہ بھی کہہ رہے ہیں, ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ابھی عمران خان کے ساتھ جو ہے پی ٹی آئی والے جو جتنے بھی ہے دھوکہ کر رہے ہیں خود کی ان کی اقتدار کے لیے اور کرسی کے لیے. وفادار تو عمران خان کے یہ لوگ ہیں, شہباز شریف صاحب وفادار ہیں, 13 سال میں ہم نے سارے وفاداروں کو دیکھا ہے جو جمہوریت کے وفادار ہیں. کے نام سے جو صوبے کا حشر ہوا ہے, چاہے وہ ایجوکیشن کا ہے, چاہے وہ ہیلتھ کا ہے, چاہے وہ جس ڈپارٹمنٹ کا ہے. اب دیکھیں پتھروں کے زمانے میں ہم چلے گئے ہیں تو ہم اس کے لیے بات نہیں کریں گے. ہم اگر تنقید نہیں کرتے تو کیا کریں, اور ہم کبھی بھی گالیاں نہیں دیتے, ہم کبھی بھی دیکھیں ہماری زبانوں سے ہم نے کبھی گالیاں, لیکن جب بھی یہ لوگ بولتے ہیں تو گالیاں دیتے ہیں. اسمبلی کا سیشن بھی چلتا ہے تو اسمبلی کی کارروائی بھی صرف عمران خان اور بشرا بیوی کی اسپیچز کے لیے اور ان کے رونا دھونے کے لیے وہ فلور استعمال ہوتا ہے. نہیں تو خیبر پختونخوا صوبیہ صاحبہ اگر خیبر پختونخوا میں سفر ہو یا نہ ہو, آپ خفا ہو یا خوش ہو, ہم خیبر پختونخوا کے جتنے بھی باشندے ہیں جو ہمارے ساتھ 13 سال میں ہوا, جو اس صوبے کے ساتھ ہو گیا, جو پی ٹی آئی نے کے اقتدار میں تبدیلی آ گئی ہے, آپ لوگوں کے ممبران میں اور منسٹروں میں آ گئی ہے, ان کی آپ دیکھیں ان کے جائیدادوں میں تبدیلی آ گئی ہے, صاف صاف آئی ہے. آپ کے خود کے ممبران کہہ رہے ہیں, آپ کے خود جتنے بھی آپ کے اراکین اسمبلی ہے روزانہ وہ لوگ ابھی کھڑے ہوتے ہیں اور خود ہی بولتے ہیں. نہیں صوبیہ صاحبہ دیکھیں خیبر پختونخوا کی آپ رہنے والی ہیں اور یہ شکوہ ٹھیک ہے کہ آپ سمجھتی ہیں کہ وہاں کام نہیں ہوا, لیکن 13 سال سے مسلسل تحریک انصاف وہاں جیت بھی رہی ہے نا. آپ وہاں کے عوام کو کنونس نہیں کر پائے کہ ہم آپ سے ان سے بہتر ہیں آپ کے لیے, تو یہ بھی تو غلطی تو پھر آپ کی ہوئی. تحریک انصاف کیا کرے, وہ تو اقتدار میں آئے گی نا جب عوام ووٹ دیں گے. دیکھیں تحریک انصاف جھوٹوں پہ جھوٹ, جب وہ بولتے ہیں کہ ہم 2.5 کروڑ نوکریاں دیں گے, 50 لاکھ گھر دیں گے, اور ان کی جو 350 ڈیم دیں گے, وہ 1 کروڑ جو ہے بلین ٹری لگائیں گے, وہ سب کہاں ہے خیبر پختونخوا میں؟ ان کے بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں نا. کون سا پروجیکٹ کیا ہے, کون سی یونیورسٹی 13 سال میں بنائی ہے, کون سا پولیس اسٹیشن بنایا ہوا ہے؟ ابھی دیکھیں نا دہشت گردی میں پولیس, دیکھیں ہماری پولیسوں ان کے پاس جو ہے اسلحہ نہیں ہے, کون سا اسلحہ ان لوگوں نے خرید کے دیا ہے, کون سے بم پروف گاڑیاں ان کو دی ہے, کیا ان کے پاس جتنے بھی پولیس ہے اپنی چوکیوں کے اور اپنے جو سی پی او ہے یا جن کے ڈی پی او کے پولیس لائن کے آفس ہے اس کی رکھوالی کے لیے کافی ہے. وفاق کوئی بڑا پروجیکٹ دے سکتا ہے, خیبر پختونخوا کو پابندی تو نہیں ہے. کراچی کے اندر جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ گرین لائن بس کا پروجیکٹ تھا, وفاق نے دیا تھا نا 2014-15 میں. دیکھیں جو بی آر ٹی کا جو ادھر پروجیکٹ ہے خیبر پختونخوا لے کر آئی ہے, اور اس وقت کا پرویز خٹک کہہ رہا تھا کہ جو بھی ہے وہ آپ ہمیں دے دے, ہم خود کریں گے, آپ لوگوں کے نام سے نہیں کریں گے. بی آر ٹی کا 2017 میں یہ شروع ہوا تھا, ٹھیک ہے, پروجیکٹ لے کے آئے, اور اس وقت پرویز خٹک نے کہا کہ 6 مہینوں میں اس کو کمپلیٹ کریں گے. نہیں میں کہنا چاہ رہا ہوں صوبیہ صاحبہ, میں مثال کے طور پر 17 سے لے کے 9 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں, لیکن آپ کو اگر میں بتاؤں وہ بی آر ٹی کا جو پروجیکٹ ہے وہ ختم نہیں ہوا. نہیں میں مثال کے طور پہ شاید میں اپنا سوال سمجھا نہیں پایا, میں یہ کہہ رہا ہوں صرف سن لیں, ہر سال 8.5 ارب روپے اس کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, سن لیں, میں یہ کہہ رہا ہوں جس طرح
254 बसें जो इनकी है, वो 254 बसें वो 12 साल बाद वो डायो से जो इनका एग्रीमेंट हुआ है वो भी 254 बसें इनके हाथ से चले जाएंगे। और अभी तक जो है इनके न टर्मिनल कंप्लीट हुए, न इनका चले- सिर्फ वही रोड चले, वो बना तो- हुआ है। और वो तो उनका जितने अपना प्रोजेक्ट था ना। अब बता सुन ले सोबिया साहब, सवाल सुन ले। मैं ये कह रहा था कि अगर वफाक सिंध के अंदर को प्रोजेक्ट दे सकता है अपना, तो खैबर पख्तूनख्वा में भी 13 सालों में कोई वफाक की जानिब से 4 साल पौने 4 साल पीटीआई की हुकूमत थी वफाक के अंदर, इससे पहले भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी और इसके बाद भी। तो अगर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को कुछ नहीं दे पा रहे बकौल आपके पीटीआई वाले, तो आप वफाक उनको कुछ दे दे। पाबंदी तो नहीं है, किसी भी किस्म का कोई प्रोजेक्ट दिया जा सकता है, सड़कें दी जा सकती हैं। 2015-16 की बात है जब एहसन इकबाल साहब आए थे और उस वक्त गवर्नर जो था वो मेहताब अब्बासी साहब थे। हाँ। और परवेज खटक साहब वजीर आला थे। मैं ठीक है। उस वक्त बीएमपीए थी और आज भी हूँ। हाँ। उस वक्त उसने कहा कि हम इधर ये आप लोग बीआरटी का जो है इसके लिए जो है मेट्रो का ये वो कर रहे थे, लेकिन इन लोगों ने साफ इनकार कर दिया है कि हमें फंड दिया जाए, हम अपना काम अपने नाम से अपने उससे करेंगे, हमने मेट्रो का नाम भी नहीं रखना। हाँ। और असद उमर साहब ने कहा कि हम तो ये 8 अरब का इन लोगों ने पिंडी में जो है ये किया है और इसको हम 4 अरब में करेंगे। जब इनका आया तो उस वक्त इन लोगों ने 20 अरब का कर दिया, 20 से फिर ये 40 हुआ, फिर मेरे ये ख्याल 80 अरब से 1 ऊपर खरब जा और चुका है। 1 खरब से ऊपर ये जी, प्रोजेक्ट जी। चला गया। ये बात और सही है। आपको अगर मैं एक बात बताऊं कि इनके बिल निकालने के लिए जो इनका वो मकसूद था, जो भी था, जो ब्लैक लिस्ट कंट्रैक्टर था लाहौर से, उसको लेके आए और फिर उसके लिए बिल निकालने के लिए भी हमारी असेंबली में, क्योंकि कोई भी जो सीएसएस ऑफिसर थे, जो डीजी आ रहे थे, वो इनको चेके नहीं दे रहे थे। और उसके लिए भी हमारी सूबाई असेंबली में उस वक्त ये जो महमूद खान का दवर था और मुश्ताक अली साहब जब स्पीकर थे, तो उस वक्त उस बिल को निकालने के लिए भी असेंबली में अमेंडमेंट हुए हैं। चले चले ठीक है, मैं ये फरदौस साहब से जान लेता हूँ। फरदौस साहब, ये इनकी कारकर्दगी है। अब सोबिया साहब थोड़ा वक्त दे दीजिएगा, हमारे पास वक्त कम है, बस 1 मिनट रह गया। मैं ये फरदौस साहब, अगर वफाक कोई अनाउंस करता है खैबर पख्तूनख्वा के लिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट किसी भी किस्म का जो वहां के आवाम के लिए बेहतर हो, तो क्या पीटीआई की हुकूमत उसे रद्द कर देगी, कबूल नहीं करेगी? ये देखिए, पहली चीज तो है जो उसका सूबे का जायज हक है वो ही दे दें। हाँ, हाइडल प्रॉफिट्स लिए बैठे हुए जो फाटा के पैसे वो नहीं दे रहे और फिर इतनी आला कारकर्दगी है तो इनके पार्टनर्स इनके अंदर देख लें, पंजाब के शहरों का हाल देख लें। सर वो पैसे की कमी है ना, एनएफसी अवार्ड की मद में पूरा पैसा किसी सूबे को नहीं मिल रहा। इन्होंने कल देखिए, अभी भी आपने 1 मिनट का और मैं 1 मिनट बोला चले, नहीं, बोलिए, आपको बोलिए, 15 आप बोलिए। बोला था। खुदा हाफिज। आप बोलिए सर, है 30 मिनट 30 सेकंड है सर, प्लीज बात कंप्लीट कीजिए। फिर दो साहब बात करें, कंप्लीट करें, जाए ना। फिरदौस साहब आवाज आ रही है? चले, हमारा प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचता है, वक्त पूरा हो गया। फिरदौस शमीम नकवी साहब मशकूर हैं आपके, आप हमारे साथ मौजूद थे तहरीक इंसाफ से, और सोबिया शाह साहब मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद थी। नाज़रीन, 27 सितंबर, अब देखना यह है कि उस दिन क्या कितनी बड़ी तादाद इंसाफ लॉन्ग मार्च लेकर वफाक की हुकूमत दारुल हुकूमत का रुख करती है और हुकूमत के लिए कितनी परेशानी हो सकती है, और बानी पीटीआई की रिहाई क्या किसी एहतजाज से मुमकिन है या नहीं है, ये भी वक्त बताएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए इरफान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।